अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ऑपरेशन तज्जिया विद शारिक मकबूल। नाज़रीन, डिफ़ॉल्ट क्या होता है, आखिर किस बला का नाम है? आप तकरीबन 3-4 महीने से ये लफ्ज़ मुझसे या तकरीबन टीवी पे और बयानात में बहुत ज़्यादा सुन रहे होंगे। थोड़ा सा आपको बता देता हूँ आसान अल्फाज में कि डिफ़ॉल्ट होता क्या है। डिफ़ॉल्ट तब होता है जब कोई मुल्क अपने वाजिबुल अदा कर्ज की अदायगी न कर सकता हो। यानी मैं आपको इस तरह से मिसाल समझाऊं कि मैंने अपने एक दोस्त से कुछ कर्जा लिया और मैंने उसको कहा कि अगले महीने यानी अगले महीने की पहली तारीख को मुझसे ले लेना वापसी। लेकिन मैं उस चीज़ को अरेंज नहीं कर पाया और मैं अपने वादे को जब नहीं निभा पाया, मैंने पहली तारीख को पैसे नहीं दिए, तो ज़ाहिर बात है मैं डिफ़ॉल्ट कर गया। अगर हम बैंक के कर्जे की भी बात करें कि बैंक के कर्जे की एक तारीख होती है कि भाई हर महीने की 10 तारीख को आपको जमा करवाना है। अब 10 तारीख को पैसे नहीं जमा होते तो बैंक उसको डिफ़ॉल्ट कंसीडर करती है। ये बात और है कि बैंक पीछे पड़ी रहती है कि पैसे चले 10 को नहीं हुए, 11, 12, 15, 16 को दे दे, लेकिन आपका रिकॉर्ड ख़राब हो जाता है, आप डिफ़ॉल्ट काउंट हो जाते हैं। और इसी चीज़ को अगर हम बड़े लेवल पे जब देखते हैं तो मुल्क के जो वाजिबुल अदा कर्ज हैं और उनको एक ख़ास तारीख पे वापसी देने होते हैं और अगर नहीं दे पाएंगे तो उस चीज़ को डिफ़ॉल्ट कहा जाता है। अब आते हैं, देखते हैं कि डिफ़ॉल्ट के क्या नुकसान होते हैं। डिफ़ॉल्ट होने की वजह से उस मुल्क को मज़ीद कर्जा नहीं मिलता, जिससे कि मईशत रुक जाती है, करेंसी की कीमत गिर जाती है, दरामदी खाम माल पर चलने वाले कारोबार बंद हो जाते हैं, बेरोज़गारी को फ़रोग़ मिलता है, महंगाई बढ़ जाती है। अब वैसे अगर हम सिर्फ पहली पॉइंट को ले लेते हैं, मईशत तो रुक जाती है, तो नीचे वाले ऑटोमेटिकली उस मईशत के रुकने की वजह से जो 4 पॉइंट हैं वो तो फिर ऑटोमेटिकली हो जाएंगे। अब वो डिफ़ॉल्ट की सूरत में मईशत रुक जाए या किसी और सूरत में रुक जाए। अब अगर हम देखते हैं कि ये नुकसानात तो तकरीबन हम 5 महीने से उठा रहे हैं, क्योंकि 5 महीने से मईशत तो रुकी हुई है। आपको मैंने रिपोर्ट भी किया हुआ है कि किस तरह से इंडस्ट्रीज़ बंद हो रही हैं। पहले मैंने आपको टेक्सटाइल फैक्ट्रीज़ का बताया था, मैंने आपको सियालकोट में जो स्पोर्ट्स इंडस्ट्री है उसके बारे में बताया था, फिर मैंने आपको टोयोटा इंडस्ट्री के बारे में बताया था कि उन्होंने अपने ऑपरेशन बंद कर दिए, फिर मैंने आपको सुजुकी के बारे में बताया कि उन्होंने भी अपने ऑपरेशंस बंद कर दिए, फिर मैंने आपको मंशा ग्रुप यानी निशात ग्रुप जो है उनके बारे में बताया कि उन्होंने भी अपनी सारी फैक्ट्रीज़ के ऑपरेशंस बंद कर दिए हैं। तो उस वजह से क्या हुआ कि जैसे बताया कि करेंसी की कीमत गिर जाती है, ठीक है ना, दरामदी खाम पर चलने वाले तमाम कारोबार बंद हो जाते हैं। अब टोयोटा जो है या सुजुकी है, इनको बाहर से माल आता है, ये लोग यहाँ पे असेंबल करते हैं, गाड़ी बनाया नहीं करते हैं। तो जाहिर बात है जब बाहर से माल आ ही नहीं रहा तो वो गाड़ी कैसे बनाएंगे, गाड़ी नहीं बनेगी तो फिर क्या होगा, बेरोज़गारी को फ़रोग़ मिलता है। जाहिर बात है ऑपरेशन बंद हो गए, सबको नौकरी से निकाल दिया, बेरोज़गारी और ज़्यादा बढ़ गई। अब महंगाई बढ़ जाती है। महंगाई तो मईशत के रुकने से इसलिए भी बढ़ती है कि आपकी करेंसी की कीमत जब गिर जाती है, आपकी करेंसी कोई वैल्यू नहीं बचती, तो फिर तो महंगाई होगी। और इससे ज़्यादा क्या हो सकता है। ये नुकसानात हैं डिफ़ॉल्ट के होने के। तो मैंने आपको बताया कि बेसिकली डिफ़ॉल्ट होता क्या है और डिफ़ॉल्ट होने के बाद उसके नुकसानात क्या होते हैं किसी भी मुल्क के ऊपर। एनीवे, ख़बरों में आगे चलते हैं और आपको एक बयान शेयर करके बताते हैं कि इमरान खान साहब ने फरमाया है कि कौम तैयारी कर ले और ज़्यादा महंगाई आने वाली है। IMF के पास जाने के सिवा कोई दूसरा रास्ता नहीं। अगर IMF के प्रोग्राम में नहीं गए तो मुल्क डिफ़ॉल्ट कर जाएगा, क्योंकि बेसिकली हमें जो कर्जे की किस्तें देनी है वो भी IMF को देनी है। अगर फॉर एग्जांपल IMF ने प्रोग्राम को रीशेड्यूल कर दिया और नई तारीखें दे दी तो आप डिफ़ॉल्ट से बच सकते हैं। तो यानी इस वक्त IMF के पास जाने के अलावा और कोई रास्ता नहीं है और IMF अपनी शराइत पे इस वक्त ज़िद पे खड़ा है। और मज़े की बात बताऊं कि इस वक्त पाकिस्तानी हुक्काम भी ज़िद पे आए हुए हैं, यानी दोनों तरफ से डेडलॉक बरकरार है, जिस वजह से मुज़ाकरात आगे बढ़ नहीं रहे हैं। और इसी महीने यानी जनवरी में $4.5 अरब वापस करने हैं IMF को, जो कि पाकिस्तान के पास है नहीं।
تو اس حساب سے اب ان کو یہ بہت جلدی کرنی پڑے گی، یا تو مذاکرات کو بالکل فل اینڈ فائنل پہ لے جائیں یا پھر بالکل برباد کر دیں، جو کہ ان کا بیسک پلان ہے۔ حماد اظہر صاحب فرماتے ہیں تو کیا اب معیشت کی تباہ حال صورتحال بتانے پر بھی FIR کٹے گی؟ کون لوگ ہیں یہ بھائی؟ میں نے آپ کو ایک خبر شیئر کی تھی کہ مین اسٹریم میڈیا پہ تو کسی قسم کی معیشت کی کوئی بات ہوتی نہیں ہے، لیکن جو سوشل میڈیا پہ ہو رہی ہے وہ ان کے خلاف بھی آپریشن کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ تو اسی ضمن میں حماد اظہر صاحب فرما رہے ہیں کہ اب یعنی معیشت کی خبر جو سوشل میڈیا پہ بھی دے رہے ہیں ان کے خلاف بھی FIR کٹے گی۔ مجھے بچائیے گا، شاید میرے خلاف بھی کٹ جائے، میں بھی معیشت میں بہت زیادہ بات کرتا ہوں۔ آپ کو پچھلے سال کا ایک بیان بتاؤں گا منصور علی خان صاحب کا، کہ شاید انڈے کو معلوم نہیں تھا کہ گھبرانا نہیں ہے اور وہ گھبرا گیا۔ تو اس پہ احتشام الحق صاحب فرماتے ہیں میرے میزبان اگر اجازت ہو تو انڈا آج گھبرا لے، کیونکہ قیمت اب دگنی ہو گئی ہے۔ دیکھیں اس وقت تقریباً 300 روپے پلس میں انڈے کا درجن چل رہا ہے، جبکہ عمران خان کی حکومت یعنی اگر ہم بات کرتے ہیں 8 یا 9 مہینے پہلے یہ چل رہا تھا 140 150 روپے درجن۔ اس وقت منصور علی خان صاحب کو اتنا چبھتا تھا یہ کہ وہ مقصد یہ کہ اچھل کے بیان دیا کرتے تھے کہ انڈا 2 روپے مہنگا ہو گیا، اور اس وقت ڈبل سے زیادہ ہو گیا ہے، لیکن ان کے منہ سے ایک لفظ نہیں نکلتا کہنے کو۔ عمران خان صاحب ایک اور بیان میں فرماتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ نے ہمارے 3 MPs کو کہا کہ اعتماد کے ووٹ میں نیوٹرل رہیں۔ عمران خان اب پاپولر لیڈر نہیں اور نہ ہی اس نے الیکشن جیتنا ہے، جو کہ ہمیشہ یہ ایک بیسک کھیل ہے اسٹیبلشمنٹ کا، کسی کو کسی سے توڑنے اور کسی کو کسی کے ساتھ جوڑنے کے لیے، کہ یعنی اب یہ پاپولر نہیں ہے آپ اس کے ساتھ ہو لے، یہ پاپولر ہے، بھلے ہی وہ پاپولر ہو نہ ہو، یا بھلے ہی جس کو کہہ رہے کہ وہ پاپولر نہیں ہے وہ پاپولر ہو، لیکن یہ ان کا سب سے بڑا ہتھیار ہوتا ہے۔ اب جو بیسیکلی چھوٹے MP یا چھوٹے سیاستدان ہم بولیں، ان کے پاس اتنی نالج تو ہوتی نہیں ہے کہ اصل حقائق کیا ہیں، تو وہ ان کی باتوں میں آ جاتے ہیں، پھر اس طرف اور اس طرف جاتے رہتے ہیں، جس کو کہ ہارس ٹریڈنگ کہا جاتا ہے۔ آج کی جو سب سے بڑی خبر ہے وہ یہ ہے کہ اعظم سواتی صاحب ایک دفعہ پھر رہا ہو گئے ہیں، فائنلی ان کی ضمانت منظور ہو گئی ہے اور ان کو رہا کر دیا گیا ہے۔ کیسز ان کے اوپر چلیں گے، جیسے کہ ویسے بڑی خطرناک خبریں آ رہی تھی، ان کی بیٹے کی طرف سے بھی آیا کہ پروگرام یہ ہے کہ ان کو جیل میں ہی قتل کر دیا جائے گا، ایک خبر یہ بھی تھی، اور ایک خبر یہ بھی تھی کہ ان کو کم سے کم 7 سال سزا اور زیادہ سے زیادہ عمر قید سزا ہو سکتی ہے، لیکن اس وقت شکر اللہ کا یہ ہے کہ کم سے کم وہ ضمانت میں باہر آ گئے ہیں۔ باقی رہی بات کیسز کی، تو کیسز چلتے رہیں گے اور انشاءاللہ اس میں سے بھی باعزت بری ہو جائیں گے۔ اسد عمر صاحب فرماتے ہیں جنرل باجوہ کے حوالے سے کہ جنرل ریٹائرڈ باجوہ میٹنگز میں اکثر کہا کرتے تھے کہ ہمارے پاس لوگوں کی آڈیوز ویڈیوز ہیں، ہمارے ساتھ اور صدر پاکستان کے ساتھ ملاقات میں بھی آڈیوز ویڈیوز کا ذکر کیا گیا۔ یعنی یہ کیا بات ہوئی کہ آپ ہمارے ہی ملک کے رکھوالے ہیں اور آپ ہماری ہی آڈیوز ویڈیوز اگر بنا رہے ہیں، اس کے بعد ہمیں ہی بلیک میل کیے جا رہے ہیں۔ یعنی وہ حکومت جس کو کہ پولیٹیکلی پاکستان کو پوری دنیا میں پریزنٹ ہونا ہے، اس کو آپ دھمکا کے اور اپنے مقاصد پورے کر رہے ہیں۔ انتہائی مقصد کہ کیا میں اس کو بولوں کہ اس طرح ممالک چلا نہیں کرتے ہیں، گرا کرتے ہیں، اور شاید یہی وجہ ہے کہ 70 سال سے ہم ابھی تک اٹھ نہیں پائے، حتیٰ کہ 1971 میں بنگلہ دیش ہم سے آزاد ہوا، وہ بھی آج پاکستان سے اوپر نکل گیا ہے۔ خالد مقبول صاحب فرماتے ہیں جن کے ابھی یہ اشارے چل رہے ہیں، انہوں نے واضح طور پہ اعلان نہیں کیا ہے کہ وہ حکومت سے علیحدگی لے رہے ہیں، لیکن اب انہوں نے اشاروں کناروں میں یہ بات کرنا شروع کر دی ہے۔ اپنے ایک بیان میں وہ فرماتے ہیں کہ اس حکومت میں شامل ہونے سے ہزیمت اٹھانی پڑی۔ خالد مقبول صدیقی یعنی وہ بتا رہے ہیں کہ ہم بہت یعنی ہمیں ذلت اٹھانی پڑی ہے اس حکومت میں شامل ہونے کی وجہ سے۔ یہ فیصلہ تو آپ کو اس وقت کرنا چاہیے تھا، اب شاید آپ اپنی مارکیٹنگ کر رہے ہیں، ابھی بھی وقت ہے، اگر الگ ہو کر دکھا دیں تو شاید آپ اپنی سیاست کو تھوڑا بہت بچا لیں۔ جاتے جاتے چند اور خبریں ہیں، ان کو بھی شیئر کرنا چاہوں گا کہ مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب فرماتے ہیں چند ہفتے پہلے کہا گیا کہ ہم نیوٹرل ہو چکے ہیں،
لیکن اخبارات بھرے پڑے ہیں کہ کیسے MQM کے تمام دھڑوں کو اکٹھا کیا جا رہا ہے اور پھر ان سے بیانات دلوائے جا رہے ہیں کہ حکومت فلاپ ہو گئی اور ہمیں الگ ہونا چاہیے۔ اور میں نے آپ کو یہ بھی خبر بتائی تھی کہ ذرائع کے مطابق خبریں یہاں تک بھی ہیں کہ الطاف حسین کو ایک دفعہ پھر سے ایکٹیویٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے تاکہ کراچی میں اور حیدرآباد میں یا جو سندھ کے شہری علاقے ہیں ان میں کسی بھی طرح سے عمران خان کو فلاپ کیا جا سکے۔ ناظرین، ایک ریکویسٹ آپ سے کرنا چاہوں گا کہ ہمارے ایک دوست ہیں نجیب الرحمن صاحب جو کہ معاشرتی مسائل ان کے حل پر ویڈیوز بناتے ہیں۔ آپ یہ لوگ دیکھ سکتے ہیں پیچھے میرے، وہ بہترین ویڈیوز بناتے ہیں اور بہترین ان کا حل بتاتے ہیں۔ میں چاہوں گا کہ آپ ان کی ویڈیوز دیکھیں بلکہ اپنے بچوں کو دکھائیں تاکہ ان کی اصلاح ہو سکے، اور ان کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔ کیا دیکھنا اور کیا سننا چاہتے ہیں ہمیں اپنے کمنٹس میں ضرور بتائیے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک کیجئے، اپنی فیملی اور فرینڈز کے ساتھ شیئر کیجئے۔ شکریہ۔